أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين إلى يوم القيامة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحبني اتبع سنتي ومن اتبع سنتي كان معي في الجنة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: كل بدعة زلالة وكل زلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم بھائیوں اور دوستوں اور بزرگوں، قرآن حکیم کی تلاوت کردہ آیات میں اللہ رب العزت اہل ایمان کی ساری انسانیتوں سے خطاب فرما رہے ہیں کہ ہم نے سب سے بڑا احسان تم پر اس وقت کیا جب حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر اتارا ہے، اور وہ ایسے نبی آئے جو تمہارے ساتھ منسوب بھی تھے، موصوف بھی تھے، کوئی اجنبی بھی نہیں تھے. ہر ماں سے اعلیٰ، ہر باپ سے اعلیٰ، پوری کائنات میں اللہ کے بعد ہر اعتبار سے اعلیٰ نبی بنا کر تمہیں جب بھیجا گیا، یہ احسان کا وقت ہے. اللہ کی کوئی نعمت دنیا میں دیکھنی ہے تو وہ سب سے بڑی نعمت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ہے. طبقات ابن سعد میں ایک روایت موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے قبل آپ کے دادا، جن کو عبد المطلب کہا جاتا تھا، روایت میں آتا ہے وہ کعبہ کے قریب جا کر سوئے، اور جب وہ اٹھے تو ان کی آنکھوں میں سرما لگا ہوا تھا، اور ان کے بالوں پہ تیل لگا ہوا تھا، اور ان کے کپڑوں پہ بڑا حسن و جمال تھا. جب وہ اٹھ کر باہر جانے لگے تو لوگوں نے کہا: آج آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ حسن کیسا، یہ کپڑے کیسے، یہ سرما کیسا، یہ نظام کیسا؟ وہ کہنے لگے: مجھے اس کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی. تو غیب سے آواز آئی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس نسل میں داخل ہو رہے ہیں، عبد المطلب چونکہ ان کے دادا بنیں گے، اللہ نے ان کے نور نبوت کو ان کی پیشانی کے اندر بھی چمکا دیا ہے. دادا میں نور نبوت. پھر روایت میں آتا ہے کہ عبد المطلب کا دور ہے، حضور تشریف نہیں لائے. جب کوئی مشکل آتی تھی لوگ عبد المطلب کو پکڑتے تھے. ایک پہاڑ تھا مکہ المکرمہ میں جس کو جبل سبیر کہا جاتا ہے، لوگ وہاں جا کر عبد المطلب کو کھڑا کر دیتے تھے اور کہتے تھے: تم بڑے خوش قسمت انسان ہو، اللہ سے دعا کر دو، اللہ تمہاری دعائیں قبول فرمائے گا. عبد المطلب اپنے رب کے سامنے اس وقت دعائیں کرتے تھے، اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرماتے تھے. کمال عبد المطلب کا نہیں تھا بلکہ آقا علیہ السلام کے دادا ہونے کا جو رشتہ ان کو نصیب ہونے والا تھا، یہ ساری برکات اس کی بنیاد پر بھی تھی. پھر یہ بھی آتا ہے جس وقت ابرہہ ہاتھیوں کو لے کر اپنے لشکر کے ساتھ بیت اللہ پہ حملہ کرنے لگا، ابرہہ نے عبد المطلب اور اس کے ساتھیوں کے تمام اونٹ اور جانور پکڑ لیے، اور قریب تھا کہ وہ بیت اللہ پہ حملہ کر دیتا اور ابرہہ کامیاب ہو جاتا. روایت میں آتا ہے جس وقت کوئی بس نہ چلا، عبد المطلب حضور کے دادا اس ابرہہ کے پاس گئے اور جا کر اس سے کہا: میں تم سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. ابرہہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کی پیشانی کو دیکھ رہا تھا اور چمک کو دیکھ رہا تھا،
عاجزی کو دیکھ رہا تھا، دیکھتا ہی اس نے کہہ دیا کہ تم جیسے بزرگ آدمی کے سامنے کوئی انکار نہیں ہو سکتا، آپ کی بات میں مان لیتا ہوں۔ ابرہا کی باتیں رسول اکرم کے دادا کی مان لی۔ عبد المطلب کی یہ برکات تھی، یہ کرامات تھی میرے نبی علیہ السلام کی آمد سے پہلے۔ پھر کیا ہوا؟ عبد المطلب کہتے ہیں میرا نکاح ایک عورت سے ہوا جس کا نام قیلہ تھا، پھر اس کے بعد دوسرا نکاح فاطمہ نامی عورت سے ہوا، اس فاطمہ کے پیٹ میں حضور کے والد عبداللہ حمل کے وجود میں آگئے، پھر وہ دنیا میں تشریف لائے جن کو عبداللہ کہا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ کے متعلق بھی آتا ہے، جب یہ شخص گلیوں میں چلتا، جب یہ شخص جنگلوں میں چلتا، جب یہ شخص بازاروں میں آتا، جب یہ شخص جس مقام پہ بھی جاتا لوگ بڑے تعجب سے دیکھتے، بڑا حسن تھا، بڑی عجیب قسم کی نورانیت تھی۔ وجہ اس کی یہ تھی کہ عبداللہ بھی رسول اللہ کے باپ بننے والے تھے، اللہ کے نبی کے نور کو اللہ نے عبداللہ کی پیشانی کے اندر منتقل کر دیا۔ میرے بھائیو، عبداللہ کی طرف کئی پیغام آنے لگے کہ ہم سے نکاح کر دو۔ ان عورتوں کو پتا تھا کہ عبداللہ کی پیشانی میں جو نور چمک رہا ہے وہ ایک نبی کی صفات ہیں اور اس کے باپ ہونے کی توقعات ہیں، اس لیے کئی عورتوں کی خواہش تھی عبداللہ ان سے نکاح کر لیں، مگر عبداللہ کا نکاح آمینہ سے ہو گیا، باقی عورتیں محروم ہو گئی۔ حضور کا حمل آمینہ کے پیٹ میں آیا، باقی عورتیں محروم ہو گئی، حضور کی قسمت آمینہ کو ملی، باقی عورتیں محروم ہو گئی۔ یہاں تک روایت میں آتا ہے جس وقت پتا چل گیا کہ رسول اللہ تو پیدا ہو چکے ہیں، 200 عورتوں نے اپنے آپ کو جان سے مار دی۔ یہ دکھ تھا کہ ہم نبی کی ماں بن جاتی، ہمارا تقدس کتنا بنتا، ہماری عظمت کتنی ہوتی، ہمارا رتبہ کتنا ہوتا، جس نبی پر پوری کائنات فدا ہو جائے، اس نبی کی ماں جس کو آمینہ کہتے ہیں وہ بھی کوئی حیثیت کی مالک تھی، جہاں ہر عورت چاہتی تھی میں اس کی ماں بن جاؤں، ہر عورت چاہتی تھی رسول اللہ کا حمل میرے پیٹ میں ہو جائے، ہر عورت چاہتی تھی آج کے بعد دنیا مجھے نبی کی ماں کہہ جائے۔ یہ تصورات اس وقت کی تمام عورتوں میں تھے جو عبداللہ سے نکاح کرنا چاہتی تھی، مگر اللہ جسے عزت دینا چاہے، اللہ جسے کرامت دینا چاہے، اللہ جسے درجہ دینا چاہے، اللہ جسے تقدس دینا چاہے، اللہ جسے مرتبہ دینا چاہے، اللہ اس طرح عطا فرماتا ہے کہ وہ آمینہ کو مل گیا اور آمینہ رسول اللہ کی ماں بن گئی اور نبی ان کے بیٹے بن گئے، اور قیامت تک پوری ماؤں میں سب سے اعلیٰ ماں بھی آمینہ ہے اور پورے بیٹوں میں سب سے اعلیٰ بیٹا بھی رسول اللہ کی شکل۔ اس پر لوگ بحث کرتے ہیں کہ آ حضرت کے والد اور والدین کافر تھے یا مسلمان تھے، اور رسول پاک علیہ السلام کے ان والدین کو کہاں کہا جائے گا یہ جنت میں جائیں گے یا جہنم میں جائیں گے؟ اس میں انسان کو خاموشی اختیار کرنی چاہیے، یہ تقدس والے رشتے ہیں، یہ عظمت والے رشتے ہیں۔ اللہ سے بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ رسول اللہ کے والدین کو بھی اللہ کے نبی کی رعایت کی وجہ سے تمام آخرت کی نعمتیں حاصل ہو جائیں۔ آمینہ ماں بنتی ہے، عبداللہ باپ بنتے ہیں، محمد علیہ السلام بیٹے بنتے ہیں۔ دنیا کے اندر عورت حاملہ ہوتی ہے، لیبارٹری میں جا کے ٹیسٹ کروایا جاتا ہے کہ ہاں بتاؤ حمل ہے کہ نہیں، اور اکثر عورتیں مردوں سے الٹرا ساؤنڈ تک بھی کروا دیتی ہیں، بتاؤ بیٹا ہے یا بیٹی۔ یہ الٹرا ساؤنڈ کروانا مردوں سے جائز نہیں، اگر اس دنیا میں عورت یہ کام کر سکتی ہے، بے شک مرد ماہر ہی کیوں نہ ہو۔ اکثر عورتیں اپنے ٹیسٹ کروا کر معلوم کرتی ہیں ہمیں حمل ہوا کہ نہیں، الٹرا ساؤنڈ کروا کر معلوم کرتی ہیں ہمیں حمل ہوا کہ نہیں، لیکن میرے آقا جس وقت تشریف لائے کوئی الٹرا ساؤنڈ نہیں، کوئی ٹیسٹ نہیں، کوئی ڈاکٹر نہیں، کوئی طبیب نہیں، کوئی حکیم نہیں، کوئی بڑا نہیں، کوئی چھوٹا نہیں،
کوئی مشیر نہیں، آمنہ مکہ کے قریب گلی سے چل رہی ہے، غیب سے آواز آتی ہے، اے آمنہ آج تیرے پیٹ میں محمد علیہ السلام روح پذیر ہو چکے ہیں، اور جب یہ پیدا ہو جائیں ان کا نام محمد رکھ دینا۔ اور آمنہ کہتی ہیں خدا کی قسم وہ آواز پتہ نہیں کہاں سے آ رہی تھی، مجھے اطلاع انہوں نے دی ہے، مجھے نہیں پتا چلا کہ میرے پیٹ میں رسول اللہ آ چکے۔ تقدس ماں کا بھی، تقدس دادا کا بھی، تقدس باپ کا بھی، تقدس حمل کا بھی، تقدس پردے کا بھی، تقدس ماں کی صفات کا بھی۔ حیا والی ماں ہے، کسی طبیب کے پاس جا کر پتہ نہیں کیا کہ کون میرے پیٹ میں ہے، غیب سے آواز آتی ہے، اما جی مبارک تمہارے پیٹ میں ایک بچہ آ چکا ہے، اس کا نام محمد رکھ دینا، اور یہ پوری کائنات کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے گا۔ آمنہ کہتی ہے میں سوچ رہی تھی کہ یہ آواز کہاں سے آئی اور یہ پتہ کیسے چلا، پھر دوبارہ آواز آئی کہ پہلی کتابوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں کون ہے، وہ بھی نام تمہارا لکھا ہوا ہے، اور نبی کا نام کیا ہوگا وہ بھی پہلی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، اور یہ اللہ کی طرف سے تمہیں پیغام مبارک آ رہا ہے۔ ماں کے پیٹ میں نبی منتقل ہوتے ہیں، پہلے ماں پٹھوں کی دردوں میں مبتلا ہے، حمل کے بعد پٹھوں کی تکلیف ختم ہو گئی، پہلے ماں بخار کی تکلیف میں تھی، حمل کے بعد بخار ختم ہو گیا، پہلے ماں کو نیند نہیں آتی تھی، آج کل مہذب دنیا، مغربی دنیا، مغربی طبقہ موسیقی کی کیسٹیں لگاتا ہے اور یہ کہتا ہے مجھے اس سے سکون ملتا ہے، راحت ملتی ہے، مسلمان کے زبان سے یہ لفظ کہتے ہوئے شرم سے مر جانا چاہیے۔ اللہ کی قسم جس نبی کی امت میں ہم ہیں، جو قرآن ہمیں خدا نے عطا فرمایا ہے، اس قرآن کے ہوتے ہوئے مسلمان کی عورت یا مرد یا آج کے معاشرے کا گھر یہ کہے کہ میں موسیقی سنتا ہوں، مجھے اس سے سکون آتا ہے، راحت ملتی ہے، نیند نہیں آتی، موسیقی سنتا ہوں مجھے نیند آ جاتی ہے، یہ میری غیرت، آپ کی غیرت، امت محمدیہ کی غیرت، صاحب قرآن لوگوں کی غیرت ہرگز اس کو گوارا نہیں کر سکتی۔ آج مسلمانوں کا طبقہ یہ کہتا ہے موسیقی سنو مجھے آرام آ جائے گا، ادھر آمنہ کہتی ہے حمل سے پہلے مجھے نیند نہیں آتی تھی، خدا کی قسم میں نے دیکھا کہ جس وقت رسول اللہ میرے پیٹ میں آ چکے ہیں وہ اندر سے اللہ کا ذکر کرتے تھے اور میں سن کر سو جایا کرتی تھی۔ یہ معاشرہ نبی علیہ السلام کا معاشرہ ہے، اور اس کے یہ الفاظ ہیں کہ میں موسیقی سنوں، فلاں گلوکار مجھے پسند، فلاں اداکار مجھے پسند، فلاں فلم مجھے پسند، فلاں گانا مجھے پسند، فلاں آدمی میرا آئیڈیل، یہ الفاظ مسلمان کی زبان سے جب نکلتے ہیں دل میں کانٹے چبھ رہے ہوتے ہیں، یہ رسول اللہ کا امتی ہے، یہ درود سے سکون نہیں پاتا، یہ قرآن سے سکون نہیں پاتا، نبی کی پیدائش کو سن کر سکون نہیں پاتا، کیا موسیقی والے اور یہ کافر لوگ اور ہندو اور سکھ لوگ اس کے دل میں دماغ میں بس چکے ہیں اور وہ اس کے لیے سکون کا باعث بن گئے ہیں، اور میرے نبی کا نام اس کے لیے تکلیف بن گیا، نبی کا لباس تکلیف بن گیا، نبی کا چہرہ تکلیف بن گیا، قرآن کی تلاوت تکلیف بن گئی، یہ الفاظ کہتے ہوئے مسلمان معاشرے میں شرم سے جھک جاتا ہے کہ میں کیا لفظ بول رہا ہوں کہ مجھے موسیقی سے راحت ملتی، نئی نیند آتی، درود شریف پڑھو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ گارنٹی سے کہتے ہیں خدا کی قسم ہمیں تکلیف پہنچ گئی، ایک دہریہ منکر اسلام سامنے کھڑا تھا، اس نے کہا اگر تمہیں تکلیف ہے
دنیا میں جو تمہیں سب سے زیادہ اللہ کے بعد پسندیدہ شخصیت ہے اس کا نام لے کر بتاؤ، اگر وہ حق پہ ہوگا تمہاری تکلیفیں دور ہو جائیں گی۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے اس منکر کے سامنے اللہ کے نبی کا نام لے لیا، خدا کی قسم نام لیتے ہی ہماری تکلیف دور ہو گئی۔ رسول اللہ کوئی کھیل کھلونا تھے یا معمولی شخصیت ہمیں اللہ نے عطا فرمائی؟ سونے سے بڑھ کر، ہیرے سے بڑھ کر، جواہر سے بڑھ کر، میں تو کہتا ہوں اگر ایک غریب جھونپڑی والے آدمی کو خدا اعلان کر دیں کہ ساری کائنات تیری ہے اور اس کی تمام چیزیں تیری ہیں، اس کے مقابلہ میں دوسری طرف یہ کہا جائے یا ان کو لے لے یا رسول اللہ کو لے لے، تو مسلمان وہ ہوگا جو نبی کو لے گا اور باقی سب کچھ قربان کر دے۔ چند پیسوں کی خاطر داڑھی کٹوا گیا، چند پیسوں کی خاطر اللہ کے نبی کو چھوڑ گئے، چند پیسوں کی خاطر رسول اللہ کے درود کو چھوڑ دیا۔ آمینہ ماں بن گئی، تقدس مل گیا، عظمت مل گئی، شان مل گئی، پھر آمینہ کیا کہتی ہے؟ خدا کی قسم میرے درد بھی ختم، میرا بخار بھی ختم، مجھے نیند بھی آنے لگ پڑی۔ پھر جب آمینہ صبح سہیلیوں میں جاتی ہے، ساری غور سے دیکھتی ہے، کہنے لگی کیا ہو گیا؟ کہا تیری پیشانی نورانی بن گئی، تیری پیشانی میں چمک آ گئی، تیری پیشانی میں تبدیلی آ گئی، تیری پیشانی میں انقلاب آ گیا، تیری پیشانی میں حسن آ گیا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور نبوت تھا جو ماں کی پیشانی میں منتقل ہوتا گیا۔ پھر آمینہ کہتی ہے خدا کی قسم اس سے پہلے غربت تھی میرے گھر میں، پیدل جاتی تھی، کانٹے چپتے تھے، خون لگتا تھا، بکریوں کو لے کر آتی تھی، زخمی حالت میں گھر پہنچتی تھی، آج پہلا دن محمد علیہ السلام میرے پیٹ میں ہیں، لیکن وہ کانٹے پھول بن گئے، وہ کانٹے فوم بن گئے، وہ کانٹے جنت کا ذخیرہ بن گئے، وہ کانٹے سکون کا ذریعہ بن گئے، مجھے خون نہیں لگا، زخم نہیں لگا، کوئی مسئلہ نہیں لگا، رسول اللہ کی آمد کی برکت سے خدا نے میرے پاؤں کو بھی عزت عطا فرمائی، پاؤں کو بھی عزت۔ مومن کے پاؤں ذلیل نہیں ہیں، وہ بندہ جنت میں نہیں جا سکتا کہ جس کے قدم اللہ کے راستے میں نہ گئے ہوں۔ ہمارے تو پاؤں کو بھی عزت ملی ہے، ہمارے پاؤں کے ناخن کو بھی عزت ہے، ہمارے پاؤں کی ایڑی کے دھونے کو بھی عزت ہے، ہمارے پاؤں کی ایڑیوں کی چمک سے نبی اس امت کو پہچان رہا، اس لیے تو ہم کہتے ہیں اپنے پہنچے اوپر رکھا کرو، اللہ کے نبی یہاں سے تمہیں پہچانیں گے۔ یہ تکبر ریا فخر چھوڑو، اس زندگی میں کتنا عرصہ رہنا ہے ہم نے، جس کا اللہ کے راستے میں پاؤں تر ہو گیا اس پاؤں پر جہنم حرام، جہاد کے راستے میں جس کا ایک پاؤں ایک قدم لگ گیا ایک قدم پر ایک سال کا ثواب ملتا ہے، پاؤں کی عزت ہو رہی ہے۔ پہلی امتوں میں پاؤں کی عزت نہیں تھی، اس امت میں پاؤں کی عزت، انگوٹھے کی عزت، انگلیوں کی عزت، انگلیوں کا مسا، پاؤں کا وضو، پاؤں پہ موزے کا مسئلہ، پاؤں پہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ ساری عزتیں تمہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مل رہی۔ پہلی امتوں میں تیمم نہیں تھا، موزہ نہیں تھا، مسا نہیں تھا، کوئی ایسی چیز نہیں تھی، اس امت میں پاؤں کو بھی عزت مل گئی، موزے کو بھی عزت مل گئی، ناخن کو بھی عزت مل گئی، ایڑی کو بھی عزت مل گئی، سب کچھ عزت مل گئی۔ یہ کس بنیاد پہ ہے کہ یہ رسول اللہ کی امت ہے اور یہ دین حضرت محمد علیہ السلام کا؟ کتنا بدقسمت ہوگا کہ جس کا پاؤں کبھی وضو میں استعمال نہیں ہوا، کتنا بدبخت ہوگا کہ جس کا پاؤں کبھی اللہ کے راستے میں گیا نہیں، کتنا بدبخت ہوگا کہ جس نے آج تک اپنے پاؤں کو اللہ کے راستے میں چلانے کے لیے شروع ہی نہیں کیا۔ لاکھوں روپے کے جوتے پہن لے کوئی حیثیت نہیں، صحابہ کی طرح خدا کی قسم گھاس کے جوتے بنا کر پہن لو، اللہ رب العزت فرماتے ہیں فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، اے نبی تیری مسجد میں جو لوگ پاکی پسند کرتے ہیں آج کے بعد اللہ ان سے محبت کرنا شروع کر رہا ہے۔
بڑی جوتی پہننے والا غریب کو پوچھتا ہی نہیں ہے. یہ کون سا ایمان ہے؟ ہمارے نبی علیہ السلام کی جوتی حضرت عائشہ سوئی میں دھاگا ڈال کر رسول اللہ کو دیتی ہے اور آقا علیہ السلام خود سی رہے ہیں. کیا حضرت عائشہ نہیں سی سکتی تھی؟ مگر میرے آقا نے اپنے دست مبارک سے سیا. فرمایا اگر کوئی موچی بھی ہے تو اس کو بھی تانا مت دینا. مومن کبھی لعنت نہیں کرتا، کبھی تانا نہیں دیتا، کبھی شکایت نہیں کرتا، کبھی بزدل نہیں ہوتا. اگر وہ موچی جوتی سی رہا ہے اور وہ نماز پڑھ رہا ہے، خدا کی قسم وہ کروڑ پتی آدمی سے بھی اونچا ہو رہا ہے، اس لیے کہ وہ بھی رسول اللہ کے دین پر آ رہا ہے اور جوتیوں کا سینہ بھی نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے. آج کل کیا ہوتا ہے؟ جس نے 1000 روپے کی جوتی پہنی ہوئی ہے، سلیپر پہننے والے آدمی کو وہ سلام تک نہیں کرتا. اور خاص طور پر یہ فیکٹری مالکان، بار بار ان سے یہی گزارش کی جاتی ہے، اگر جنت میں جانا ہے تو اپنے چوکیداروں کو 2 ہاتھوں سے سلام کرو. اس سے آپ کو اللہ کتنی برکتیں عطا فرمائے گا یہ آپ کے تصورات میں بھی نہیں. یہ کیا ہوا کہ وہ سلام بھی کر رہا ہے اور ہم نے جواب نہیں دیا، وہ بات کرنا چاہتا ہے ہم سنتے نہیں. کس چیز کے مالک بن چکے ہیں ہم؟ ہم تو اللہ کے دین کے تابع تھے، رسول اللہ کے امتی بننے کے لیے آئے تھے، ہم تو امت سے ہٹ کر امتیوں کو بھی ہٹانے پہ لگے ہوں. آمینہ کہتی ہیں میری پیشانی میں خدا نے رسول اللہ کا نور نبوت عطا کر دیا. میرے محترم بھائیو، اگلی باتیں چلتے جائیے. پھر آمینہ کہتی ہیں پورے عرصے تک میرا پیٹ بوجھل نہیں ہوا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بوجھ کو محسوس کرتی. یہ اشارہ تھا اس بات کا، کوئی بیٹا اپنے ماں باپ پر انشاءاللہ بوجھ نہیں بنے گا، اور حضرت محمد علیہ السلام جیسا بیٹا بھی خدا آج کے بعد کسی کو اور آج سے پہلے بھی کسی کو عطا نہیں. بیٹے ماں باپ پہ بوجھ نہیں بنتے، بلکہ بوڑھے ماں باپ کے پاؤں دھو کر پیا کرو. اللہ کی قسم بڑی برکتیں، بہت برکتیں ہیں، بہت برکتیں ہیں. ماں باپ نہیں ہے تو کسی کے ماں باپ کے ساتھ جا کر دوستی لگا لو، ارے اس سے دعائیں کروا لو. یہ موقع دوبارہ نہیں ملتا، یہ دوبارہ ہاتھ نہیں آتا. یہ نظام اس دنیا کا چند دن کا گزر رہا ہے. آمینہ ماں بن رہی ہیں، ماں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت پیٹ میں منتقل ہو گئی. آمینہ کہتی ہیں پہلے پانی کے لیے جایا کرتی تھی، لائن میں لگ کر انتظار کرنا پڑتا تھا، ڈول کو کھینچتے کھینچتے تھک جاتی تھی. اللہ کی قسم ڈول نہیں نکلتا تھا، مشکل سے پانی گھر لے کر آتی تھی، مگر جب رسول اللہ آگے کائنات میں اشارہ تھا، یہ ماں کے لیے بھی رحمت، یہ باپ کے لیے بھی رحمت، یہ امت کے لیے بھی رحمت. آمینہ کہتی ہے جس دن آقا میرے حمل میں آ چکے، خدا کی قسم میں پانی بھرنے گئی، میں نے صرف ڈول پھینکا، فرشتوں نے بھر کر اٹھا کر میرے ہاتھ میں دے دی کہ اب تیرا رتبہ بدل گیا. اسی لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں، جب آپ نے اپنے بچوں کو مدرسوں میں بٹھا دیا، یہ ٹوپیاں رکھ چکے ہیں، یہ داڑیاں رکھ چکے ہیں، آپ ان کو حافظ قرآن بناتے ہیں، آمین ان کی کرواتے ہیں، مگر آپ دنیا دار بنتے ہیں، یہ دین دار بنتے ہیں، یہ کوئی تصور نہیں، بلکہ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں باپ وہ ہے، باپ وہ ہے جو آخرت میں بھی باپ رہے، اور بیٹا وہ ہے جو آخرت میں بھی بیٹا رہے. یہاں پر باپ وہ ہوتا ہے جو دنیا تک باپ رہتا ہے، بیٹا بھی وہی نظر آتا ہے جو دنیا تک بیٹا رہتا ہے. مرنے کے بعد نہ باپ کے پاس کوئی صفت ہے، نہ بیٹے کے پاس کوئی صفت ہے، ہم اس گھور میں گھورے جا چکے ہیں. میرے محترم بھائیو، باپ کا بیٹا آمین میں بیٹھے، باپ کی بیٹی آمین میں بیٹھے، ماں کی بیٹی آمین میں بیٹھے، ان کا قرآن ختم ہو جائے. آج تقدس کا دن ہے، آج عظمت کا دن ہے، ماں باپ کے لیے پرسکون زندگی گزارنے کا دن ہے. کم از کم اب توبہ کر لو اور اب سمجھ جاؤ کہ ہم حافظ قرآن کے باپ بن چکے.
یہ کیسا طریقہ ہے کہ ہم کس راہ پہ ہیں، بیٹا کس راہ پہ ہے، ہم کس طریقے پر ہیں، بیٹا کس طریقے پر ہے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام دنیا سے جا رہے ہیں، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، قرآن کہتا ہے دیکھو جب یعقوب علیہ السلام کی موت آئی، ہماری بھی موت آئے گی اور آ رہی ہے اور ہم نے مرنا ہی مرنا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے۔ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، یعقوب کی موت کو قرآن بیان کرتا ہے، دنیا سے جا رہے ہیں، اذ قال لبنی، سارے بچے سامنے، یعقوب اپنی چارپائی پر، بیٹا سامنے، باپ سامنے، اولاد سامنے، ماں سامنے، باپ سامنے، دنیا سے جا رہے ہیں۔ آج کل تو یہ کہا جاتا ہے نا، یہ زمین ہے، یہ مکان ہے، اس کو دے دینا، اس کو دے دینا، وہ بیچارہ اسی طرح اس کی روح پرواز کر جاتا ہے۔ یہ معاملات اپنی زندگی میں کر کر جاؤ، ان کو پیچھے مت چھوڑو۔ سب سے بڑا گناہ آپ کو یہ ہو رہا ہے کہ میرے اور آپ کے مرنے کے بعد ہماری بیٹیوں کو وراثت سے ہمارے بیٹے محروم کر دیتے ہیں۔ زندگی میں تقسیم کر جاؤ، زندگی میں دے کر چلے جاؤ، زندگی میں یہ جھگڑا ختم کر دو، تاکہ آپ کی بیٹے اور بیٹیاں سب آپ کے مرنے کے بعد پہلی رات سے ہی آپ کے لیے قرآن پڑھ رہے ہوں۔ اللہ کی قسم، آج الا ماشاءاللہ جسے میرا رب توفیق عطا فرمائے، مگر 99% طبقہ ہمارا ایسا ہے، باپ مر جاتا ہے، آنسو بے شک بہتے ہیں، مگر ان کے دماغ میں ہوتا ہے کہ فلاں پراپرٹی اب میرے پاس آ گئی۔ یہ سب کچھ پہلے کر کے جاؤ، یعقوب سامنے، بیٹے سامنے، بیٹوں کو بلایا، آخری گفتگو، موت سے پہلے کے کلمات، ما تعبدون من بعدی، بچوں میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ عبادت تو پہلے بھی کر رہے ہیں، نماز تو پہلے بھی پڑھ رہے ہیں، عبادت میں پہلے بھی داخل ہیں، نماز میں پہلے بھی داخل ہیں، اللہ کو پہلے بھی راضی کر چکے ہیں، مگر باپ کو فکر ہے کہ میرے بعد کیا ہوگا۔ ما تعبدون من بعدی، ایسا خوبصورت جملہ اگر ہر باپ اپنے بیٹوں کو کہنا شروع کر دے تو اللہ کی قسم کسی گھر کے اندر کوئی بندہ مر کر قبر میں، جہنم میں نہیں جائے گا۔ قالوا نعبد الہک، کہا ابا جی ہم اس رب کی عبادت کریں گے جو رب آپ کا ہے۔ کہا بیٹا اب مجھے تسلی ہو رہی ہے کہ میں کامیاب باپ بن کر دنیا سے جا رہا ہوں، اور مرتے وقت یہ بھی سوچ لینا کہ میں نے رسول اللہ کے امتی تو بن گیا، مگر بیٹوں اور بیٹیوں اور بیویوں کے لیے گھر میں کیا خرافات اور کیا فسادات چھوڑے ہوئے ہیں۔ اگر گھر پر کہیں ڈش یا کیبل لگی ہے تو خدا کے لیے ان کو وصیت کر کے چلے جانا کہ اس کو ہٹا دو، نہیں ہٹائیں گے ان کا سر درد، مگر ان کو کہہ جانا اللہ کے لیے اس کو ہٹا دینا ورنہ میری قبر میں آگ لگ جائے۔ ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت؟ کہا نعبد الہک، ہم آپ کے ہی رب کی عبادت کریں گے، شرک پر کبھی نہیں مریں گے۔ دنیا سے یعقوب جا رہے ہیں، وصیت کر کر جا رہے ہیں، ایسے ماں باپ ہونے چاہیے۔ آج رسول اللہ آمینہ کے پیٹ میں ہیں، آمینہ کہتی ہیں خدا کی قسم میرے پیٹ میں بوجھ نہیں تھا۔ یہ بتانا چاہتے تھے کہ رسول اللہ ہر ماں کے لیے رحمت للعالمین بن کر آ رہے ہیں۔ سنو تو صحیح، نبی کی آمد سے پہلے معاشرہ کیسا تھا؟ خدا کی قسم جب باپ مرتا تھا تو وراثت میں ماں بھی تقسیم ہوتی تھی۔ غور کیجئے گا، وراثت میں ماں بھی تقسیم ہوتی تھی۔ اللہ معاف کرے، جس بدبخت کے حصہ میں وہ ماں آتی تھی وہ اپنی ماں سے بھی بدسیلیاں کرتا تھا۔
میرے والد، میرے رسول جب اپنی ماں کے پیٹ میں آگے تو ماں کہتی ہے مجھے بوجھ نہیں ہوا، اور پھر اگلی بات دیکھیں کہ جب، ذرا غور سے سنیں، جب رسول اللہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہیں تو اکثر کیا ہوتا ہے کہ ماؤں کو 9 ماہ تک حیض کی تکلیف، ماہانہ بیماری نہیں ہوتی، مگر آمینہ کہتی ہیں کہ ہر مہینے میں بیمار بھی ہو رہی ہوں، میں بیمار بھی ہو رہی ہوں۔ یہ اشارہ تھا اس بات کا کہ رسول اللہ کی پیدائش پکا پکا معجزہ ہے۔ دنیا کے قوانین سے ہٹ کر رسول اللہ کی والدہ کہتی ہیں میں مہینے کے اندر بیمار بھی ہوتی تھی، حضور میرے پیٹ میں تھے، اور اللہ نے دنیا میں اعلان فرمایا کہ خدا کی قسم اس سال پوری کائنات میں سب کو بیٹے عطا کر دیے جائیں، بیٹی کسی کو نہیں دی جائے۔ یہ اللہ کی طرف سے رسول اللہ کی آمد کی خوشخبری تھی۔ آج سے پہلے بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، اور آج بھی یہ مہذب طبقہ اپنی بچیوں کو دنیاوی تعلیمات سے آراستہ کر کر، کالجز یونیورسٹیز کی زندگیاں دے کر، دین سے دور رکھ کر آخرت میں زندہ درگور کرنا چاہتا ہے۔ خدا کے لیے ان بچیوں کو دین کی طرف لے کر آؤ تاکہ سیدہ فاطمہ والی زندگیاں ان کو نصیب ہو جائیں۔ میرے نبی علیہ السلام بیٹیوں کے لیے رحمت بن کر آئے۔ اللہ نے فرمایا کہ اے نبی، تو رحمت للعالمین ہے، اس سال سب کو بیٹے دیے جائیں، کسی کو بیٹی نہ دی جائے، تاکہ نبی کی پیدائش والے سال کوئی بچی زندہ درگور نہ ہو جائے۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے ربیع الاول آ رہی ہے، میلادت کی، میلاد کی اور جلسوں کی بات تو ہو نہیں رہی، بات تو رسول اللہ کی پیدائش کی ہو رہی۔ میرے محترم بھائیوں، عرض یہی کر رہا ہوں کہ نبی کی پیدائش کے تقدس میں ماں کو عزت ملی، دنیا کو آزادی ملی۔ ربیع الاول میں 4 کام میری نبوت کے ساتھ پیش آتے ہیں، میرے نبی کے ساتھ 4 کام پیش آتے ہیں۔ پہلا کام ولادت رسول ہے، ربیع الاول میں ولادت آزادی کا نام ہے، ولادت آزادی کا نام ہے۔ ولادت جب نہیں ہوئی تھی تو رسول اللہ سے پہلے ظلم تھا، ولادت ہو گئی ظلم رک گیا، ولادت نہیں تھی کیسے ظلم کرتا تھا، کسرا ظلم کرتا تھا، ولادت ہو گئی ان کے کنگن ٹوٹ گئے، ولادت نہیں تھی فارس والے ظلم کرتے تھے، ولادت ہو گئی فارس والوں کے کنکرے ٹوٹ گئے، ولادت نہیں تھی بتوں کی عبادت ہوتی تھی، ولادت ہو گئی بت اوندے منہ گر گئے، ولادت نہیں تھی بچیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، ولادت ہو گئی بچیوں کو تقدس مل گیا، ولادت نہیں تھی ماؤں کو قید کیا جاتا تھا، ولادت آ گئی ماؤں کو آزادی مل گئی، ولادت نہیں تھی تو باپ کی عزت نہیں تھی، ولادت آ گئی تو باپ کو جنت کے مین گیٹ کا دروازہ مل گیا۔ ولادت آزادی ہے، ظلم تاریکی سے بچاؤ ہے، ولادت باطل سے حق کی طرف راستہ ہے، ولادت جہنم سے جنت کی طرف راستہ ہے، ولادت اندھیرے سے روشنی کا سفر۔ اس ولادت کا کوئی منکر پیدا نہیں ہوا، سکھ، ہندو، عیسائی، قادیانی، مرزائی، تمام دنیا، تمام طبقہ اس چیز کو تسلیم کرتا ہے کہ میرے نبی علیہ السلام 9 ربیع الاول کو اس دنیا میں تشریف لائیں۔ ہندوؤں کی کتابیں اٹھا کے پڑھیں، سکھوں کی کتابیں اٹھا کے پڑھیں، انہوں نے اختلاف نہیں کیا 9 ربیع الاول میرے نبی کی ولادت انہوں نے لکھی ہے۔ البتہ مسلمان سیرت لکھنے والے رسول اللہ کی ولادت کی تاریخ میں کچھ اختلاف بیان کرتے ہیں، مگر یہودیت، عیسائیت اور یہ تمام طبقے اب بھی اپنی کتابوں سے اتفاق کرتے ہوئے میرے نبی علیہ السلام کی ولادت 9 ربیع الاول کو مانتے ہیں۔ میرے نبی کی وفات 12 ربیع الاول کو ہے۔ ایک ولادت رسول جہاں دنیا کو آزادی ملی، ساری دنیا مانتی ہے کہ ولادت ہوئی، حضور آئے،
حضور دنیا سے چلے گئے. اب یہ مسجد ہے حاجرہ مسجد. میں اعلان دے دوں کہ تم سارے ادھر آ جاؤ, میں تمہیں دلائل دینا چاہتا ہوں کہ یہ جامعہ مسجد حاجرہ یعقوب ہے. اب میں تمہیں ہر سال اس بات پر دلائل دوں کہ یہ جامعہ مسجد حاجرہ یعقوب. چھوٹا سا بچہ اٹھ کر مجھے کہہ دے کہ مولوی صاحب اعتراض کس نے کیا جس کا تم جواب دے رہے ہو. ہم کب کہتے ہیں کہ یہ حاجرہ مسجد نہیں ہے؟ یہ تو ہمارے بچوں کو بھی پتا ہے, ہماری عورتوں کو بھی پتا ہے, سارے علاقے کو پتا ہے کہ یہ حاجرہ مسجد, اور تم اپنے جمعے میں وقت ضائع کر کر اس کو حاجرہ مسجد ثابت کر رہے ہو. کبھی انکار ہوتا تو تم جواب دیتے, اعتراض ہوتا تو تم جواب دیتے. میں عرض کر رہا ہوں آج ساری دنیا ولادت رسول کے جلسے مناتی ہے, خوشی کا مقام ہے, جان سے بڑھ کر مال سے بڑھ کر خدا کی قسم تن بھی قربان من بھی قربان. ہماری دعا ہے کہ نبی کے تقدس کی خاطر ہمیں شہادت نصیب ہو, اور انشاءاللہ ہم رسول اللہ کی عزت کی خاطر دنیا سے جانے کی دعا کرتے بھی ہیں اور جائیں گے بھی. یہ ہمارا اور ہمارے اکابر علماء کا عقیدہ ہے کہ اللہ ہمیں رسول اللہ اور اصحاب رسول کے تقدس میں جانے قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا, اور ہماری جانے انشاءاللہ رسول اللہ کے تقدس کی خاطر دنیا سے جائیں گی. مگر امت کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں جس چیز کا کوئی منکر ہوتا ہے جواب اس کا ہوتا ہے, اعتراض ہوتا ہے جواب اس کا ہوتا ہے, مسئلہ پوچھتا ہے جواب اس کا ہوتا ہے, ابہام ہوتا ہے جواب اس کا ہوتا ہے. پہلا مرحلہ ولادت کا آتا ہے, دوسرا مرحلہ ربیع الاول میں میرے نبی کی وفات کا ہے. وفات کے وقت 125,000 صحابہ کے آنسو ہیں, قرآن کے آنسو ہیں, فرشتوں کے آنسو ہیں, جبرائیل کے آنسو ہیں, اسرائیل کے آنسو ہیں, رب کی تمام دنیا اس پر خدا کی قسم آنسو بہاتی ہے. درخت پتھر تمام چیزیں 12 ربیع الاول کی رات کو روتی ہیں, کائنات لرزہ کھاتی ہے. عمر وفات کو نہیں مانتے, یہ کہتے ہیں جو مجھے رسول اللہ کی وفات کی اطلاع دے گا میں اس کو قتل کر دوں گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ میرا نبی دنیا سے چلا جائے. یہ نبوت کی وفات ہے, یہ قرآن کی رخصتی ہے, یہ صحابہ کے آنسو ہیں. وہ صحابی بکریاں چراتے ہوئے یہ کہہ بیٹھا اللہ مجھے یہاں سے مدینہ کی مسجد میں مت لے جانا, مجھے وفات دے دے, میں رسول اللہ سے زندہ ہو کر اب قیامت کے دن ملنا چاہتا ہوں. بیوی سے نہیں, بچوں سے نہیں. ربیع الاول میں پہلا کام ولادت کا ہوا, اگلا کام وفات کا ہوا, تیسرا کام ربیع الاول میں, وہ بھی ایک غمناک خبر تھی کہ رسول اللہ پر ہجرت کی آزمائش آئی. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ جیسی پیاری چیز کو چھوڑ کر مدینہ گئے. ہجرت, ولادت, وفات, یہ چیزیں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مقام پر پیش آئی ہیں. میرے محترم بھائیوں ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھنا. چوتھی چیز, ربیع الاول میں میرے نبی کو رسالت عطا ہوئی. اب ربیع الاول میں چار کام ہیں, ولادت رسول, وفات رسول, ہجرت رسول, اور اس کے بعد رسالت رسول. اب دیکھیے ولادت جب ہوئی تو دنیا کو صرف خوشی ملی, قرآن نہیں ملا, جہاد نہیں ملا, ہجرت نہیں ملی, رسالت نہیں ملی, نبوت نہیں ملی, کوئی وحی نہیں آئی, کوئی بدر کا مسئلہ نہیں ہوا, احد کا مسئلہ نہیں ہوا, جہاد شروع نہیں ہوا, صحابہ نے ہجرت نہیں کی. جب ولادت ہوئی خوشی آئی, خوشی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا, پوری دنیا خوشی سے جھوم اٹھی, یہاں تک کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب نے اپنی باندی سعودیہ کو بھی آزاد کیا حضور کی آمد کی خوشی. دینا پڑتا ہے, آج دنیا سے لے کر ولادت مناتے ہیں. آنسو آنسو نہیں بہتے, باقی سب کچھ دل میں ہے کہ رسول اللہ کی ولادت کو منانے کے لیے میں اپنا ڈنگا اٹھا کر دنیا میں جا کر چندہ مانگوں. غور تو کریں, ایک سیکنڈ کی توجہ اپنے دماغ پر تو دیں کہ نبی کی ولادت اور میں جا کر لوگوں سے چندہ مانگوں. جس نبی پر اللہ فرماتے ہیں اے نبی اگر تو چاہے تو احد پہاڑ کو سونا کر کے تجھے دے دوں,
آج یہ چار آنے اور آٹھ آنے اور یہ روپیہ اور دو روپے اور یہ سب کھانے اور پینے کا ذریعہ ہے. الحمدللہ ہمارے علماء کو اللہ نے عزت عطا فرمائی ہے. سوچو ذرا اس معاملے کو, ربیع الاول میں چار قوم, ولادت, وفات, رسالت اور اس کے بعد ہجرت, یہ چار قوم ربیع الاول میں ہیں. ولادت جب ہوئی عبد المطلب خوش تھے, ابو طالب خوش تھے, ابو لہب خوش ہوئے, ساری دنیا خوش ہوئی, مگر وہ تھوڑے سے افراد تھے. جس وقت وفات ہوئی قرآن کو غم ہوا, صحابہ کو غم ہوا, دنیا کو غم ہوا, مکہ کو غم ہوا, مدینے کو غم ہوا, جبرائیل کو غم, اسرائیل کو غم, ساری دنیا کو غم, آنسو بہ گئے, سب کچھ ہو گیا. اللہ کی قسم وہ وفات رسول کا دن بھی ربیع الاول میں پیش آئے, اور بارہ ربیع الاول کوئی بندہ مصنف دنیا میں کھڑا ہو کر اس وقت ثابت کر دے کہ حضور بارہ ربیع الاول کو فوت نہیں ہوئے. یہ باتیں آپ نے ذہن میں طے کرنی ہے, بعد میں کر رہا ہوں, پہلے یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں. اس مہینے میں ایک کام ولادت کا ہے, دوسرا کام وفات کا ہے, تیسرا کام ہجرت کا ہے, چوتھا کام رسالت کا ہے. اب میں بتا رہا ہوں, رسالت جب آئی اللہ کے نبی علیہ السلام پہ قرآن اترا, رسالت جب آئی مدینہ کو طیبہ بنایا گیا, رسالت جب آئی احد پہاڑ کو جنتی بنایا گیا, رسالت جب آئی 1.25 لاکھ صحابہ کی جنت بنی, رسالت جب آئی قرآن کو عزتیں ملی, رسالت جب آئی حدیث کو عزتیں ملی, رسالت جب آئی ماؤں کو تقدس ملا, رسالت جب آئی ابو بکر کو صدیقیت کا رتبہ ملا, رسالت جب آئی اصحاب بدر شہید ہوئے, رسالت جب آئی امیر حمزہ شہید ہوئے, رسالت جب آئی سعد بن ابی وقاص شہید ہوئے, رسالت جب آئی عمر کو پوری دنیا میں خلافت میں سب سے بڑی زمین کا فاتح قرار دیا گیا, رسالت جب آئی عثمان کو سب سے بڑا صحیح کہا گیا, رسالت جب آئی فاطمہ کو جنتی عورتوں کی سردار کہا گیا, رسالت جب آئی عائشہ کو سب سے بڑی پاک دامن بیوی کا رتبہ عطا کر دیا گیا, رسالت جس وقت آئی خدیجہ کو فرشتوں نے سلام کر دیا, رسالت جس وقت آئی تجارت پر بھی جہاد کا ثواب عطا ہو گیا, رسالت جس وقت آئی حضرت محمد علیہ السلام کے دور کے درختوں کو بھی کھجور کے تنوں کو بھی جنت مل گئی, رسالت جب آئی جبل احد کو, جبل سور کو, غار حرا کو جنت مل گئی, رسالت جس وقت آئی بلال حبشیوں کو مؤذنوں کا سردار بنایا گیا, رسالت جس وقت آئی صہیب رومی کو جنت منتظر بن گئی, رسالت جس وقت آئی تمام صحابہ کو رضی اللہ کہا گیا, تمام صحابہ نے رضی اللہ کہا گیا, یہ تو رسالت. جس وقت ہجرت آئی رسول اللہ کو ابو بکر اٹھا کر غار میں لے کر چلتے ہیں, جنت کا چشمہ بنتا ہے. جس وقت ہجرت آتی ہے صحابہ کے اندر انصاریوں پر دین کی لہر بن گئی, جس وقت ہجرت آئی مدینہ کے ڈاکو مسلمان ہوتے ہیں, جس وقت ہجرت آتی ہے مسجد نبی وجود میں آتی ہے, جس وقت ہجرت آتی ہے مدینہ کو رتبہ ملتا ہے, اگر تم یہاں کی کھجور کھا لو تمہیں اس کھجور کے کھانے کا بھی ثواب ملتا. یہ ہجرت, وہ رسالت, یہ وفات. وفات پر کیا ہوا, رسالت پر کیا ہوا, ہجرت پر کیا ہوا. اب اگر وفات رسول نہ ہوتی تو اس دنیا کے اندر رسول اللہ کی عظمت کا پتہ بھی نہ چلتا. آج بھی ہم عظمت کر رہے ہیں, شکر ہے اللہ کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج اگر موجود ہوتے اور یہ حرکتیں ہماری دیکھتے جو ہم کر رہے ہیں, تو خدا کی قسم یہ کوئی خوشی کے مقام نہیں ہے. چار چیزیں ذہن نشین ہو گئی, ولادت, وفات, رسالت, ہجرت. ہجرت بھی امتحان, رسالت انعام,
ہجرت امتحان، رسالت انعام، اور رسالت آپ کو چاروں خلفائے اربعہ کا انعام دے کے جا رہی. تیسری بات، وفات رسول ساری ماؤں کے غم سے زیادہ، حضرت حسین کے غم سے زیادہ، کائنات کی ساری موت سے بڑی موت، بڑا دکھ، بڑا آنسو، بڑا رونا، بڑا افسوس، سب سے بڑا واقعہ، المناک واقعہ، دل کو تہس کرنے والا واقعہ، انقلاب پیدا کرنے والا واقعہ، اس کو وفات رسول کا نام دیا جا رہا. چار چیزیں سامنے ہیں. آپ کی جتنی زندگی گزر گئی اب ماضی میں جا کر دیکھ لیجئے کہ ربیع الاول میں کتنی چیزوں پہ تبصرہ ہوتا ہے، نہ رسالت پر، نہ ہجرت پر، نہ وفات پر، صرف کیا ہے؟ میلاد. اور ایک عورت نے یہ مسئلہ پرسوں ہماری طرف بھیجا کہ میں شروع سے کیک کاٹتی ہوں رسول اللہ کی ولادت کے دن. میں نے کہا وہ کون سا دن ہے؟ کہا 12 ربیع الاول. پھر کہا، میں نے کہا پوچھنا کیا ہے؟ کہا پوچھنا یہ چاہتی ہوں کہ اس دفعہ ہمیں کسی نے کہا ہے، کسی بدبخت ظالم نے کہا ہے کہ اس کیک پر تم محمد رسول اللہ کا پورا نام لکھ دو، اور نام لکھ کر پھر حضور کی سالگرہ منا کر اسے کاٹو تاکہ ہر بندہ رسول اللہ کے ناموں کو کاٹے اور ظلم پر ظلم ہوتا جائے. میں نے کہا دیکھیں یہ عجیب کہانی، جو کرسمس میں عیسائیوں کے کیک کاٹے جاتے تھے، آج رسول اللہ کو وہ رتبہ امت نے دے دیا ہے. وہ عورت دوپٹہ نہیں پہنتی، برقع نہیں پہنتی، حیا کوئی نہیں ہے، خدا کی قسم ایک دنیا دار عورت. مگر اس نے کہا میں پہلے عشرے میں رہتی تھی، ہر سال کیک کاٹتی تھی 12 ربیع الاول پر، مگر مسئلہ اب یہ نہیں پوچھنا کیک کاٹوں کہ نہ کاٹوں، اب تو یہ پوچھنا چاہتی ہوں محمد الرسول اللہ کا، اس پر نام لکھنا چاہتی ہوں، پھر اس کیک کو کاٹنا چاہتی ہوں. میرے محترم بھائیو، یہ ہمارے میلاد کے سلسلے ہیں، یہ جھنڈیاں، یہ پھول، اللہ کی قسم ان کی کوئی حیثیت نہیں. میں ایک روایت آپ کو بتا رہا ہوں، گلاب کے جتنے پھول ہیں میرے نبی کے پسینے سے پیدا ہوئے ہیں. آج دنیا ایک بد تہذیبی یہ کرتی ہے کہ گلابوں کے پھولوں کو دلہوں پہ پھینکتی ہے، گلابوں کے پھولوں کو قبروں پہ ڈالتی ہے. رات کو کیا پتا کہ اس قبر کے قریب سے کوئی جانور یا کتا بھی گزر جائے اور اس پھول کو اپنا یہ تمام چیزیں لگا جائے. اور ربیع الاول کے مہینہ میں یہ جھنڈیاں ہم نے لگا دی، یہ شہانہ ہم نے کر دیا. بتائیے اس میں کوئی وفات کا تذکرہ، کوئی اس میں رسالت کا تذکرہ، کوئی اس میں ہجرت کا تذکرہ؟ کچھ بھی نہیں ہوتا. صرف 12 ربیع الاول وفات کا دن تھا، اس کو میلاد کا دن منایا گیا. اور میلاد منانا، عورتوں کی محفل الگ، مردوں کی محفل الگ. میں اس بات پر دوبارہ زور کہہ رہا ہوں کہ اللہ کی قسم ہم نبی کے گستاخ نہیں ہیں. ہم ہو جائیں اگر گستاخ، اللہ ہمیں غرق کر دے، اللہ ہمیں تباہ کر دے. اور ہمارا عقیدہ ہے اللہ اپنے نبی کے گستاخ کو کبھی مسلح پر نہیں بٹھاتا. میں اپنا نام نہیں بتا رہا بلکہ اپنے اکابر علماء کی بات کر رہا ہوں، جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے روضۃ الرسول پر حسین احمد مدنی کی شکل میں 17 سال سے لے کر 19 سال تک حدیث پڑھا کر رسول اللہ کے مواجہت کے سامنے بیٹھ کر دنیا کو یہ ثابت کر کر دکھایا کہ یہ میلاد منائی جاتی ہے، سیرت اپنائی جاتی ہے، اس میلاد پر جلوس میں کلین شیو کر کے دنیا جاتی ہے جبکہ سیرت پر داڑھی رکھ کر آتی ہے، اس میلاد پر پیسہ دے کر دنیا جاتی ہے جبکہ سیرت پر بغیر پیسے کے اللہ ثواب عطا فرماتا. منائے میلاد کیسے منانی ہے؟ درود شریف کی کثرت کرنا. اے ابو بکر، تین صدمے میری امت پر آئیں گے جو سب سے بڑے. پوچھا کون سے؟ فرمایا سب سے پہلے میری وفات اس دنیا کا سب سے بڑا دکھ ہوگا. اب آپ بیٹھے ہوئے ہیں 60 سال 70 سال والے بھی، آپ نے کبھی کوئی جلسہ ایسا دیکھا ہو جہاں پہ یہ رس رہو کہ جلسہ بتذکرائے وفات النبوی صلی اللہ علیہ وسلم؟ کبھی میڈیا پر اشتہار آیا ہو؟ کبھی جلسہ دیکھا ہو؟
سارے حضرات بیٹھے ہیں، کبھی آپ نے کسی کو یہ کہتے ہوئے سنا ہو کہ جی ہم چندہ کر رہے ہیں رسول اللہ کی وفات پر، ہم نے کچھ صدقہ کرنا ہے؟ کبھی کوئی ایسا چندہ مانگنے آیا؟ نہیں آیا. اس کا مقصد کیا ہے کہ ہم نبی کی آمد پر تو خوش ہیں جان سے بڑھ کر، اور کیا نبی کے جانے پر بھی ہم جان سے بڑھ کر خوش ہو رہے ہیں؟ اس لیے میرے محترم بھائیو، آج دنیا حقیقت سے ہٹ کر جہالت پہ آ گئی، نبوت سے ہٹ کر صرف باہر آ گئی، کوئی سمجھ نہیں آ رہی. یہ مرد عورتیں جلسے جلوسوں میں شرکت کرتے ہیں، جو بندہ ان میں شرکت کرے وہ مسلمان، جو نہ کرے وہ کافر. یہ کوئی ایمان نہیں ہے، یہ کوئی عقیدہ نہیں ہے، یہ کوئی اسلام نہیں ہے، اس کا کوئی اسلام سے تعلق نہیں ہے. ابو بکر سے بڑا کوئی عاشق ہو تو بتائے، رسول اللہ کے صحابہ سے بڑا کوئی عاشق ہو تو بتائے. کیا اس وقت ان کے پاس پیسہ نہیں تھا؟ عبد الرحمن بن عوف اسلام پر سب سے بڑا پیسہ قربان کر کر گیا. رسول اکرم علیہ السلام فرماتے ہیں، میں نے دیکھا کہ وہ بچوں کی طرح گسیٹیاں مار کر جنت میں کھیل رہا ہے، مگر صحابہ کے مال جہاد پر قربان ہوئے، صحابہ کے مال مسجد نبی کی تعمیر پر قربان ہوئے، صحابہ کے مال اصحاب صفہ کے کھانے پہ استعمال ہوئے، صحابہ کے مال ہجرت کے راستے میں استعمال ہوئے، صحابہ کے مال حضور کی عزت تقدس کی خاطر استعمال ہوئے. اس لیے آج اس بات کی ضرورت ہے کہ اپنے ماحول کو تبدیل کرو اور دنیا کو بتاؤ، کام تو چار تھے، رسالت بھی کام تھا، ہجرت بھی کام ہے، وفات بھی کام ہے، ولادت بھی کام ہے. پھر انکار جو کافر کرتا ہے وہ سیرت کا کرتا ہے. ولادت کا کوئی منکر ہے کہ آپ روزانہ ثابت کر رہے ہیں کہ جی ہم میلاد منا رہے ہیں؟ کوئی منکر ہے تو منائیں گے نا، کوئی اعتراض کرے گا تو جواب دیں گے نا، کوئی کہے گا تو جواب دیں گے نا. اس لیے بھائی میلاد صرف منائی جاتی ہے 12 ربیع الاول کو، اور آئندہ سال 12 ربیع الاول تک وہ لوگ آپ کو کبھی نظر نہیں آئیں گے. آج اس رسم کو تبدیل کریں اور حقیقت میں اپنی مسجد کو آباد کریں، نعت خوانی کروائیں، قرآن پڑھیں، درود پڑھیں، مسجد میں آئیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ پہ اللہ لے کر جائے اس کی دعائیں کریں. یہ چندے دینا، یہ پیسے دینا، یہ جلسے بنانا، یہ مارکیٹوں کے جو صدر بیٹھے ہوئے ہیں، سیکٹری بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں کئی ہوں گے، اب ان کے لوگ ان کے پاس آتے ہیں کہ آپ کوئی میلاد کا جلسہ کروائیں، تو اللہ کے لیے ان کو سمجھاؤ، انہیں بتاؤ اللہ کے بندے میلاد پر کیا چاہتے ہو. کسی نے کوئی انکار کیا ہے کہ تم اس کو سمجھا رہے ہو؟ کوئی اعتراض کیا ہے کہ تم اس کو سمجھا رہے ہو؟ پھر میلاد کے وقت تو کوئی بھی مسلمان نہیں تھا. مسلمان کس وقت ہوئے ہیں؟ جب رسالت ملی ہے. میلاد کے وقت تو کوئی مسلمان نہیں تھا، رسالت کے وقت سارے کیا ہوئے ہیں؟ مسلمان ہوئے ہیں. اور رسالت کے بعد کیا انہوں نے اسلام میں کبھی میلاد نہیں منائی؟ اللہ ہمیں ایمان کی، عمل کی، فہم کی، سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، اور 12 ربیع الاول کے دن رسول اللہ کی وفات کے غم کے اندر ہم اللہ رب العزت کے رسول کے ساتھ محبت کریں.